अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आज हम बात करेंगे 27वीं तरमीम को लेकर। उसमें कौन सी सबसे इम्पोर्टेंट शिक है जो हटा दी गई है, आम आवाम पर उसके असरात क्या होंगे। ये वो एक नुक्ता है जो एक वकील ही बात कर सकता है। लोग जब डिस्कशंस कर रहे हैं तो मैंने इस बात पे डिस्कशन होती अभी तक सुनी नहीं है। 21 तारीख को इस माह की इस्लामाबाद रावलपिंडी में 27वीं तरमीम के ख़िलाफ़ प्रोसेशन निकालने का एहतमाम हो रहा है। वो किस हद तक कामयाब होगी? क्या सड़कों पर आकर आप कोर्ट का फ़ैसला बदल सकते हैं? FCC अलग हो जाने से क्या असरात पड़े हैं? और क्या जस्टिस अतहर मिनल्लाह और जस्टिस मंसूर अली शाह ने जिन्होंने रिज़ाइन किया है, उनके इस्तीफ़ों में वो बेइंतहा अहम शिक का ज़िक्र है कि जिसकी वजह से एक जो कॉमन मैन है उसके राइट्स के ऊपर असर पड़ता है। इस प्रोग्राम में मेरे साथ रहिए। आर्टिकल 184 सब क्लॉज 3 को हटा दिया गया है। इस आर्टिकल की शिक क्या कहती है? सुप्रीम कोर्ट को यह आर्टिकल इख्तियार देता है कि वो या तो सुओ मोटो नोटिस ले, या अगर कोई मुद्दई आए उसके पास किसी के फंडामेंटल राइट्स अफेक्ट हो रहे हों या पब्लिक इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ कोई काम हो रहा हो, तो वो सुप्रीम कोर्ट में जाकर उसका केस सुना जाएगा। कोर्ट अपने तईं अगर कोई कंप्लेन ना भी करे, उसको लगे कि किसी का राइट डिस्टर्ब हो रहा है फंडामेंटल या पब्लिक इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ है कोई काम, तो कोर्ट खुद भी सुओ मोटो नोटिस लेकर ये कर सकती थी। और ये जो राइट्स हैं ये आर्टिकल 1 से आर्टिकल 19 तक हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 इसको कवर करता है। मिसाल के तौर पे कि हर बंदा अपने मज़हब के मुताबिक अपनी खुदा के लिए जो भी दुआ करना है या जो भी प्रेयर्स हैं वो कर सकते हैं। सबको काम करने का बराबरी से हक़ हो, हक़ राय दही वग़ैरह। अब आर्टिकल 184 सब क्लॉज 3 के तहत अगर कोई शख्स अब सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकता तो वो सिविल कोर्ट या क्रिमिनल कोर्ट में जाएगा, जिस तरह की भी उसकी शिकायत होगी। और हम सभी जानते हैं कि वहाँ पे तारीख़ मिलती है, मामलात सालों बल्कि डेकेड्स तक खिंचते हैं। वकीलों में एक मजाक है, वो कहते हैं कि जो दीवानी मुकदमे होते हैं उन्हें दीवानी मुकदमे इसलिए कहा जाता है कि इनको लड़ते लड़ते जो मुद्दई है वो दीवाना हो जाता है। ये एक बड़ी कॉमन सी बात है। तो इसमें जो एक केस है मैं आप लोगों को समझाने की खातिर मैंने निकाला है, वो है 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी या पाक एपा जिसके तहत कोर्ट ने ऑर्डर किया कि बहुत सारे मिल्स, स्टील मिल्स के जो बहुत सारी मिलें हैं सेक्टर 19 और सेक्टर 110 इंडस्ट्रियल एरियाज़ इस्लामाबाद के, उनको बंद कर दिया जाए, क्योंकि वो इतनी डेंजरस गैसेस की पोल्यूशन हवा में फेंक रहे हैं कि जो एनवायरमेंटल क्वालिटी स्टैंडर्ड है उससे बहुत ऊंचा है और लोगों की सेहत को सीरियस हेल्थ इश्यूज उनको आ सकते हैं। अब 27वीं तरमीम के बाद हमको ये देखना है कि पोजीशन क्या बनी है। सुप्रीम कोर्ट का एक कोर फंक्शन था जो था ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन, जो मैंने सुओ मोटो की बात की, या फंडामेंटल राइट्स को देखना कि उसकी वायलेशन ना हो, पब्लिक इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ कोई बात ना हो। मेरे हिसाब में ये एक वो शिक है जिससे एक आम आवाम को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। देखिए, जो लोग कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशंस करेंगे वो 99% सियासी होते हैं, बल्कि 100% आप सियासी कह लें। उनका आम आवाम की सेहत पे असर बड़ा कम पड़ेगा। मेरे और आपको क्या फ़र्क पड़ेगा उस चीज़ से?
لیکن اگر میں اپنے فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن کو لے کے یا پبلک انٹرسٹ کے خلاف کوئی چیز ہو رہی ہے اور میں سپریم کورٹ نہیں جا سکتی، تو یہ میرے آرٹیکل 1 سے آرٹیکل 19 کی ایک طرح سے میری انٹرپریٹیشن کے مطابق نفی ہے۔ دوسرے، ایک علیحدہ کورٹ یعنی FCC فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنایا گیا جو اب سپریم کورٹ کا حصہ نہیں ہے۔ یہ کورٹ تمام کانسٹیٹوئنشل معاملات کو دیکھے گا، بلکہ آج صبح جب میں پروگرام کی پیر کے دن ریکارڈنگ کر رہی ہوں تو اس کورٹ نے کیسز کی سنوائی شروع کر دی ہے۔ اب 26ویں ترمیم میں بھی یہ جو فرائض تھے وہ الگ کر ہی دیے گئے تھے، مطلب کانسٹیٹیوشنل بینچ الگ بن گیا تھا۔ ابھی صرف اس کو فائن ٹیون کر کے اس کو ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی شکل دی ہے، اور اس وقت جو سپریم کورٹ کا بینچ کام کرے گا وہ ایک فائنل اپیلیٹ بینچ کے طور پر ہی کام کر سکتا ہے۔ جو پینڈنگ کیسز ہیں کانسٹیٹیوشن کو لے کے وہ تمام کے تمام FCC کورٹ کو ٹرانسفر کر دیے گئے ہیں، لیکن اس وقت جو اہم بات اس شق میں ہٹاتے وقت نہیں کہی گئی، بہت سے کیسز ایسے ہوں گے فنڈامنٹل رائٹس کو لے کے، پبلک انٹرسٹ لیٹیگیشن کو لے کے، جو پینڈنگ ہوں گے سپریم کورٹ میں۔ جب آپ ایک قانون ختم کرتے ہیں تو وہ ہوا میں لٹک کے تحلیل تو نہیں ہو جائیں گے ہوا میں، یا تو اس میں لکھا جاتا ہے کہ یہ اس کا اطلاق ریٹروسپیکٹو ہوگا، یعنی پچھلے 5 سال کی مدت تک ہوگا، تاکہ جو چل رہے ہیں کیسز وہ سنے جائیں، اس کے آگے کوئی نئے کیسز وہاں پر نہ آئیں۔ لیکن ایسی شق یا ایسی کوئی کلیریفیکیشن اس قانون میں نہیں دی گئی، جو ایک بہت بڑی خطا ہے، یا اس کو میں ایک گیپ کہوں گی۔ اب آئیے جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس منصور علی شاہ کی ریزگنیشن کو لے کے مجھے ان دونوں کے ریزگنیشن سے افسوس بہت ہوا۔ دیکھیے، کسی بھی کورٹ میں کسی بھی فورم پر چاہے وہ کوئی بھی ہو، ڈائسینٹنگ ویوز بہت ضروری ہوتے ہیں، تاکہ دو طرف کی رائے یا کوئی تیسری طرف کی بھی اینگل ہو سکتا ہے تو وہ کسی بھی کیس میں سامنے ضرور پیش کیا جائے۔ ان کے استعفے کے ساتھ ساتھ لا اینڈ جسٹس کمیٹی کے ممبر مخدوم علی خان صاحب نے بھی 27ویں ترمیم کے بعد اپنا استعفیٰ دے دیا۔ اب جناب دیکھنا یہ ہے کہ منصور علی شاہ صاحب نے اپنے ریزگنیشن لیٹر میں کیا کہا۔ ان کا جو ریزگنیشن لیٹر منظر عام پر آیا وہ آپ سکرین پہ اس وقت ملاحظہ کر رہے ہیں، لیکن اس میں جو ایک ایکسرپٹ ہے جس میں پورا مدعا بند ہے as to why he resigned، وہ اس کا ایکسرپٹ کے مطابق انہوں نے یہ کہا کہ چونکہ جو جورسڈکشن ہے، اوریجنل جورسڈکشن سو موٹو نوٹس لینے کی یا کسی مدعی کے اپنی مدعا کورٹ میں ڈائریکٹلی لانے کی، وہ FCC کے ساتھ الگ ہو گئی۔ تو سپریم کورٹ جو ہے اگر وہ خالی ایک اپیلیٹ بینچ ہے تو اس کو ہم سپریم کورٹ، ان ادر ورڈز یہ الفاظ تو نہیں یوز ہوئے لیکن نہیں کہہ سکتے۔ تو یہ علیحدگی تو پہلے بھی ہو گئی تھی 26ویں ترمیم کے ساتھ، لیکن جو مجھے سمجھ آئی ریزگنیشن لیٹر کو پڑھ کے کہ اعتراض اس بات پہ تھا کہ وہ اوریجنل جورسڈکشن حصہ ہونا چاہیے تھی۔ اگر FCC کورٹ الگ نہیں بنتا تو شاید وہ ریزائن نہ کرتے، کیونکہ کسی بھی شکل میں سپریم کورٹ کے چھتر چھایا تلے یہ جورسڈکشن آتی۔ لیکن مجھے اس میں یہ شک نہیں نظر آئی کہ آرٹیکل 184(3) کے تحت دو عام لوگوں کے مسائل ہیں، اب وہ ایڈریس نہیں ہو سکتے اس وجہ کے تحت، لہٰذا ہم ریزائن کر رہے ہیں۔ اطہر من اللہ صاحب کا
آن دا کنورس جو بھی انہوں نے ریزائن کیا وہ ہم نے لیٹر نہیں آیا منظر عام پہ، تو میں اسی بات پہ کمنٹ کر سکتی ہوں جو پبلش ہوئی ہے، جو کہی گئی۔ انہوں نے ایک جنرل ڈس ایلیوژمنٹ کا اظہار کیا ہے اپنے ریزگنیشن میں کہ میں اس کانسٹیٹیوشن کو اپہولڈ نہیں کر سکتا، اور جیسے اپنے لمبے چوڑے ریزگنیشن میں 4 صفحے پہ جو مشتمل ہے، منصور علی شاہ صاحب نے بیسکلی ایک اپنی ڈس ایلیوژنمنٹ کا اظہار کیا ہے جس کو میں وینٹنگ زیادہ کہوں گی، لیکن جو مدعا تھا وہ تو 4 لائنوں میں ہی بند تھا۔ تو سمجھ مجھے یہی آئی کہ ان کا بھی ایک جنرلائزڈ ہوگا، ورنہ اس کا کوئی اگر خصوصی شق آئی ہوتی تو اس کا کہیں نہ کہیں رپورٹ ہوئی ہوتی۔ بہرکیف خواتین و حضرات، دیکھنا یہ ہے کہ 21ویں تاریخ کو جو ابھی پروسیشن نکلے گا اس پہ حکومت کا کیا رد عمل ہوگا۔ ظاہر ہے میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس پہ سختی کی جائے گی، کیونکہ سڑک پہ آنا تو صرف بدامنی ہو سکتا ہے۔ جو فیصلہ پارلیمنٹ میں ہوا ہے کانسٹیٹیوشن سے مطابق ہے، تو اس میں آپ کانسٹیٹیوشنل پیٹیشن دائر کریں FCC کورٹ میں، وہ ایک زیادہ بہتر معاملہ ہے، اس کو وہ سٹڈی کریں گے۔ جو کورٹ اور ہائر کورٹس کے فیصلے ہیں ان کا تعین، ان کے فیصلے سڑکوں پہ نہیں ہوتے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملیں گے، جب تک کے لیے خدا حافظ۔